بسم اللہ الرحمن الرحیم صاد یا زیر سی ضاد یا زیر زی طا یا زیر تی ضا یا زیر زی عین یا زیر عی غین یا زیر غی فا یا زیر فی قوف یا زیر قی کاف یا زیر کی لام یا زیر لی میم یا زیر می نون یا زیر نی واو یا زیر وی ہا یا زیر ہی حمزہ یا زیر ای یا زیر ی۔ سامعین و ناظرین حضرات، یا پر جزم ہے، جزم والے حرف کو ساکن کہا جاتا ہے۔